बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी, एडवोकेट, और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। सरकारी मुलाजमीन के हवाले से बड़ी अहम न्यूज़ लेकर हाज़िर हूं। एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है, एक सर्कुलर हुकूमत की तरफ से जारी किया गया है। उसकी तफसील जो है वो आपके साथ शेयर करूंगा। ये एक बड़ी खुशखबरी है उन तमाम सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए जो कि वफाकी और सूबाई सतह पर काम कर रहे हैं। आपको पता है कि पूरे पाकिस्तान में सूबाई सतह पर और वफाकी सतह पर तमाम तर सरकारी मुलाजमीन जो हैं वो सरापाए एहतजाज हैं। कहीं पर सरकारी मुलाजमीन पर लाठी चार्ज किया जाता है और कहीं पर उनको जो है वो ज़दोकोब किया जाता है और उनको वहाँ से जिस जगह पर वो इकट्ठे होते हैं एक पुरअमन एहतजाज के लिए, जो उनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है, उसके हवाले से उनको रोका भी जाता है और उन पर लाठी चार्ज भी होता है। ये मिसाल जो है वो बलूचिस्तान में देखी गई, जहाँ पर अगीगा के तमाम तर जितने भी अहम ओहदेदारान हैं उनको पकड़ा गया, उनकी तनख्वाहें बंद की गई। और जिस तरह पंजाब लेवल पर सरकारी मुलाजमीन के साथ एक ऐसा मामला तय पाया कि आपके तमाम तर जितने भी मुतालबात हैं वो माने जाएंगे, मगर उस पर 0% एक्शन सामने आया। कोई भी हलचल ना हुई, सिर्फ और सिर्फ चाय बिस्किट खाकर क़यादत जो है वो पंजाब की वापस लौटी। अब जो है वो रहमान अली बाजवा और उनकी टीम और हकीका के तमाम तर रहनुमा, जो कि एक पुरजोश हकीकत है ये, कि जब भी ये उठे हैं अपने जो डिमांड्स हैं उनमें से कोई ना कोई ज़रूर पूरी करवाई है। अब चार्टर ऑफ डिमांड को लेकर हुकूमत ने एक सर्कुलर जारी किया है। उस सर्कुलर में उन्होंने कहा है कि अब दोबारा जो है वो मीटिंग होगी और उसके जो मुतालबात हैं वो हुकूमती सतह पर उसको जो है वो दोबारा देखा जाएगा। अब चार्टर ऑफ डिमांड क्या था, बहुत सारे दोस्त इसके हवाले से ऑलरेडी जानते हैं। ये रहमान अली बाजवा और उनकी टीम और हकीका की पूरी क़यादत, इन्होंने एक हुकूमती सतह पर जितने भी ये जो सरकारी सतह पर हमारे वज़रा हैं, इन्होंने उस पर सिग्नेचर किए और सिग्नेचर के बाद जो है वो इस हवाले से बड़ी जो है वो पेशरफ्त ये हुई कि ऑफिशियल तौर पर डॉक्यूमेंट जो है वो सामने आ गया। अब चार्टर ऑफ डिमांड में बेसिकली अगर देखा जाए तो कुछ ऐसी चीज़ें थी जो कि बड़ी जो इस वाले से अहम थी कि क्योंकि उसमें सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर दोनों शामिल थे। अब सरकारी मुलाजमीन के कुछ मुतालबात पूरे हुए और कुछ नहीं पूरे हुए। अब जो नहीं पूरे हुए और जो पूरे हुए दोनों को आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे, और इसके साथ साथ अगर कोई रह जाए तो आप उसके हवाले से भी सवाल कर सकते हैं। कन्वेंस अलाउंस, उसके अलावा स्पेशल अलाउंस, पे स्केल रिवाइज, वज़ीर आज़म की कमेटी की तश्कील, तमाम के स्केल जो है वो बराबर, इस वाले से मुकम्मल तौर पर मालूमात आज की वीडियो में दी जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब लाजमी करें। अब बात करते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से ये सर्कुलर जो है वो जारी किया गया है। इसमें वाज़ह है कि जो जो डिमांड्स हैं, वो जो चार्टर ऑफ डिमांड हैं उनको जो है वो अब देखा जाएगा और उनको पूरा करने की हुकूमत जो है, और तमाम तर जितने भी हमारे आला ओहदेदारान अगेगा ऐप और जितने भी मुलाजमीन हैं, तमाम तर जो है वो इसमें शामिल होंगे। ओहदे के जो भी रहमान अली बाजवा और अदर जो उसके साथ दोस्त हैं, इनका नाम इसलिए जो है वो सर फहरिस्त रखा जाता है कि इनकी आवाज़, इनकी पुरजोश जो है वो क़यादत ही हमेशा रंग लाई है। तो यहाँ पर जो सबसे पहली डिमांड थी वो DRA की थी कि वो 100% बढ़ाया जाए। 100%। ये DRA बेसिकली सब इसको जानते हैं कि बेसिकली DRA है क्या। ये एक ऐसी डिस्पैरिटी अलाउंस है जो उन मुलाजमीन को दिया जाता है जिनकी तनख्वाहें 100% नहीं बढ़ती, और डिस्पैरिटी जो है वो दूसरे स्केल के बंदों के दरमियान जो फ़र्क है, मतलब एक 17वें स्केल का बंदा जो है वो 1 लाख तनख्वाह ले रहा है और सेम स्केल का बंदा जो है वो 25,000 या 50,000 ले रहा है,
تو یہ جو فرق ہے تنخواہ میں، اس کو ختم کرنے کے لیے ایک ڈسپیرٹی رکھی گئی تھی، یہ الاؤنس رکھا گیا تھا، اور یہ جو ہے وہ 100% بڑھانے کے حوالے سے چارٹر آف ڈیمانڈ کے مطابق جو ہے وہ حکومت کا وعدہ تھا، مگر اس وعدے کو پورا نہیں کیا گیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ حکومت تقریباً اب تک جو ہے وفاقی سطح پر اکارڈنگ ٹو چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے وہ 70% جو ڈی آر اے ہے وہ بڑھا چکی ہے، اور 30% اگر بڑھتا ہے دوبارہ تو یہ تقریباً کمپلیٹ ہو جائے گا آپ کا چارٹر آف ڈیمانڈ کے مطابق وفاقی سطح پر ڈی آر اے، مگر یہ ڈی آر اے جو ہے وہ صوبائی سطح پر بھی ملنا چاہیے، کیونکہ صوبائی ملازمین کا بھی یہی حق ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کنوینٹس الاؤنس دیا گیا، اور اس کے اسپیشل الاؤنس جو ہمارے فوجی حضرات ہیں ان کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ پے اسکیل ریوائز کرنے تھے، اگر یہ ریوائز ہوتے ہیں تو یہ تمام تر وفاقی اور صوبائی ملازمین کے لیے ایک بہت بڑی خبر ہوگی، اور اس والے سے جو چارٹر آف ڈیمانڈ میں یہ ڈیمانڈ بھی ہے کہ تمام کے جو اسکیل ہے وہ ریوائز کیے جائے، چاہے وہ وفاقی ملازمین ہو، چاہے وہ جتنے بھی ادر جو ہیں وہ ملازمین، چاہے وہ اس وفاق سے الگ ہی کیوں نہ ہو، جس طرح فوجی جو ہمارے جوان ہیں ان کا جو ہے وہ اس دفعہ جو بجٹ میں ایک مخصوص حصہ جو ہے مختص کیا گیا، اور انہوں نے اپنی پالیسی، اپنے الاؤنسز خود بڑھائے، انڈیویجولی طور پر انہوں نے کہا کہ ہم اپنے الاؤنسز بڑھائیں گے، اور جو وفاقی سطح پر دیا جائے گا وہ ان کو جو ہے وہ ڈی آر اے نہیں ملا تھا۔ اب بات کرتے ہیں وزیر اعظم صاحب نے جو کمیٹی بنائی ہے، بیسیکلی وہ کمیٹی اسی لیے بنائی تھی کہ جو ملازمین کے درمیان ڈسپیرٹی ہے اس کو ختم کیا جائے، اور تمام ملازمین کو اسکیل کے مطابق جو ہے تنخواہ دی جائے، اور اس والے سے انہوں نے کمیٹی بنائی۔ تمام تر کمیٹی میں موجود ممبران نے ڈیٹا اکٹھا کیا، اور وزیر اعظم صاحب کو اس والے سے جو ہے وہ اطلاع بھی دی کہ یہ معاملات ہیں، اس والے سے کمیٹی نے تمام تر تحقیقات مکمل کر لی ہیں، اور نوٹیفیکیشن اس چارٹر آف ڈیمانڈ میں ہیئرنگ کے حوالے کا بھی اطلاع کہ اس کا نوٹیفیکیشن بھی آنے والا تھا، جو کہ ماضی میں آج سے 2 ماہ پہلے جو ہے اس والے سے ورکنگ کمپلیٹ ہوئی، اور اس کا بھی نوٹیفیکیشن آ گیا۔ پینشن ریفارمز کے حوالے سے کچھ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سندھ میں جو ہے وہ مؤخر ہوئے، سسپینڈ ہوئے، مگر پنجاب میں صرف ایک جو ہے وہ نوٹیفیکیشن سسپینڈ ہوا تھا، وہ صرف اور صرف یہ تھا کہ ایک بندہ جو ہے یا نوکری کرے یا وہ پینشن لے۔ یہ بھی اس نوٹیفیکیشن کے حوالے سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس کو کیوں مؤخر کیا گیا، کیونکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ دوبارہ اپنی جاب لیتے ہیں، اور وہ جاب کے مزے بھی لیتے ہیں اور پینشن کے مزے بھی لیتے ہیں۔ اس والے سے آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور باقی جو ہے وہ بڑے بڑے معاملات جو ہیں وہ 17A رول کے حوالے سے بھی تھا کہ 17A رول کو بحال کیا جائے، اور جو اس کے حوالے سے پی ایم پیکیج ہے وہ بھی دیا جائے مکمل طور پر۔ سرکاری ملازمین کے حوالے سے ایک باقاعدہ چارٹر آف ڈیمانڈ اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پر آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، مگر اس سے پہلے میں آپ کو یہ کلیئر کر دوں کہ جو حکومتی جو معاملات ہیں اس معاملات کو اگر دیکھا جائے تو حکومت اگر چاہے تو وہ ایک دن میں یہ سارے معاملات ٹھیک کر سکتی ہے۔ ملازمین جو سراپا احتجاج ہیں ان کو صرف اور صرف جو ان کی مانگیں اگر وہ پوری کر دی جائیں تو وہ کافی حد تک جو ہے وہ اپنے جتنے بھی جو معاملات ہیں اس کو درست کر کے حکومت کے تمام تر پالیسیوں کا وہ حصہ بن سکتے ہیں، مگر فی الحال جو ہے وہ ان کے بیسک نیڈز جو پوری ہونی چاہیے، جس طرح پینشنز کی ہیں، جس طرح باقی معاملات جو ہیں وہ کافی زیادہ جو ہیں وہ تاخیر کا شکار ہیں، اور یہ ڈیمانڈ بھی تھی کہ تمام تر پینشنرز کی پینشن جو ہے وہ اسی طرح بڑھائی جائے جس طرح آپ پینشن جو ہے وہ آپ تنخواہوں میں اضافہ کرتے ہیں، ایکول ٹو ہوگا۔ مگر یہ ہے کہ پنجاب میں یہ قانون بنا دیا گیا ہے کہ اگر آپ جو تنخواہ بڑھائیں گے 10% تو اس کا ہاف جو ہے وہ پینشن بڑھے گی، حالانکہ یہ بھی بہت عجیب بات ہے کہ تنخواہوں اور پینشن کا کوئی بھی مجاز آپس میں نہیں میل کھاتا، کیونکہ پینشن بہت کم ہوتی ہے، اور جو اب آپ سوچ رہے ہوں گے کچھ کی پینشن بہت زیادہ بھی ہوتی ہے، مگر کچھ ایسے ملازمین ہیں جس طرح درجہ 4 کے ملازمین ان کی تنخواہیں کم ہوتی ہے، ظاہر ان کی پینشن بھی کم ہوتی ہے، تو اس طرح جو ہے وہ ایٹ لیسٹ جو ہے وہ پے اسکیل 16 سے نیچے جتنے بھی ملازمین ہیں ان کی جو پینشن ہے اس کو 10%، 20%، جتنی بھی تنخواہ بڑھائی جائے اس کے حساب سے ایکول ٹو جو ہے وہ پینشن بھی بڑھائی جانی چاہیے۔ مزید اسی طرح کی اگر آپ انفارمیٹیو ویڈیوز چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ اللہ حافظ۔